جہلم میں کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پولیس متحرک ہو گئی۔ موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں میں ماسک نہ پہننے والے افراد کو جرمانے کیے جا رہے ہیں، جبکہ ڈبل سواری کی خلاف ورزی پر موٹر سائیکل بند اور چالان کیے جا رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے شہباز بٹ سے۔ شہباز، بتائیے گا۔ جی بالکل، ضلع بھر میں کرونا وائرس جو ہے وہ تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، لیکن اس کے باوجود عوامی سطح پر تحال اس کو سنجیدہ نہیں لیا جا رہا، ماسک کا استعمال نہیں کیا جا رہا، ڈبل سواری کی وائلیشن کی جا رہی ہے اور پولیس جو ہے وہ حرکت میں آئی ہے۔ ماسک نہ پہننے والے کار سواروں موٹر سائیکل سواروں کے خلاف کاروائی کی جا رہی ہے۔ ہمارے ساتھ انسپیکٹر عدنان موجود ہیں۔ ڈی پی او صاحب جہلم رانا عمر فاروق صاحب کے سخت احکامات ہیں کہ جو لوگ ماسک نہیں پہنتے ہیں، جو ڈرائیور حضرات موٹر سائیکل چنگچی رکشہ جات اور کار والے جو بھی ایس او پی کے خلاف ورزی کرتے ہیں ان کے خلاف زیادہ سے زیادہ کارروائی کریں۔ اسی سلسلے میں ہم نے 130 کے قریب موٹر سائیکلوں کے اور گاڑیوں کے چالان کیے ہیں اور 30,000 کے قریب ہم نے ان کو جرمانہ کیا۔ اور یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنہوں نے ماسک نہیں پہنے ہوئے یا ڈبل سواری کی وائلیشن ہے ان کے خلاف آج سے بھرپور جو ہے وہ کارروائی شروع کر دی گئی۔